شکریہ. بس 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم. خاموشی خاموشی. اياك نعبد واياك نستعين. من بس بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا جی, میں سب سے پہلے میرے ہمسائے اعتزاز احسن نے ایک کامنٹ کیا, پہلے میں اپنی بات ادھر سے شروع کرتا ہوں. انہوں نے کہا کہ بہت زیادہ اپنی تقریروں میں اب دین کا استعمال کرتے ہیں. دیکھیں, میں یہ پہلے یہ واضح اس لیے کرنا چاہتا ہوں کہ اگر میرے میں اللہ ایمان نہ ڈالتا تو میں کبھی پولیٹکس میں نہ آتا ہوں.